اسلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں سب در بھائی خیریت ہوں گے۔ دوستوں میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان بات کر رہا ہوں۔ یہ مہلا سے آج آپ سب دوستوں آج آپ کو ڈیرہ غازی خان الحمدللہ سے منڈی کا وزٹ کروا رہا ہوں۔ الحمدللہ سے یہ ڈیرہ غازی خان کے جو منڈی ہے نا، بدھ والے دن لگتی ہے الحمدللہ سے، اور آپ کو ککے ممبرے دکھاتے ہیں، پر میں نے بکروں کی ویڈیو چلو، میں نے کہا ممبروں کی اب ویڈیو بنا کے دکھاتا ہوں۔ باقی الحمدللہ سے ویڈیو آئیں تک دیکھنی ہے، ویڈیو پسند ہے لائک شیئر ضرور کرنا ہے، تو خلیل گوڈ فارم کو سبسکرائب بھی کرنا ہے، لائک بھی، ویڈیو اچھی لگے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا۔ باقی الحمدللہ سے آپ کو پوری منڈی کا وزٹ کرواتے ہیں۔ باقی یہ الحمدللہ سے آج آپ کو مندرے کے دکھاتے ہیں، یہ سب پہلے آپ کو یہ سب سے بڑے مندرے دکھاتے ہیں، بڑے مندرے دکھا کے نا پھر آپ کو چھوٹے دکھاتے ہیں۔ اس کا ریٹ اس لیے نہیں پوچھے کیونکہ اس کا مالک ابھی کھڑا نہیں ہے، کہیں باہر گیا ہوا تو بعد میں وہ کر لیں گے۔ باقی آپ کو پہلے بڑے دکھاتے ہیں، بڑے دکھا کے نا پھر آپ کو چھوٹے دکھاتے ہیں۔ اور باقی ایک یہ چھوٹا بکڑ والا الحمدللہ سے، اس کا بھی ریٹ دیکھیں، کلر دیکھیں۔ باقی یہ مہیلا سے آپ کو پہلے یہ فی الحال کے طور پہ یہ بڑے دکھاتا ہوں، بڑے دکھا کے نا آپ کو چھوٹوں کا پرائز بھی پوچھتے ہیں اور ان کا آپ کو ریٹ بھی کنفرم کریں گے۔ یہ کھڑے ہوئے بکرے ایک ہی بندے کے نا، وہ مالک کھڑا نہیں آپ کو دکھاتے ہیں، سب سے بڑے مندرے ٹھیک ہے، آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں مہیلا سے آپ غور سے چیک کریں، آپ کو چھوٹے دکھاتے ہیں نا ان کا آپ ریٹ بتائیں گے۔ باقی یہ بھی کھڑا ہوں ٹھیک ہے، اور باقی یہ جو کھڑا ہوں نا سب سے بڑا مندرا کھڑا، اس کا کلر دیکھیں، یہ اس کا نکوڑا بھی میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں، خوبصورت ہیں۔ باقی چھوٹے آپ کو دکھاتے ہیں، ہر طرح کا جانور ہے، ویڈیوز زیادہ نہیں بناتے تو زیادہ بن جاتے ہیں، تاکہ آپ کو چھوٹے دکھاتے ہیں ان کا ریٹ بھی کنفرم کرتے ہیں سارا کچھ، آپ جو نا وہ ڈیٹیل میں بتائیں گے کیا مانگ رہے ہیں اور کس طرح کے ریٹ دیں گے۔ یہ دیکھیے مہیلا سے پوری منڈی جو ہے نا بھری ہوئی ہے، باقی آپ کو ایک ایک دو دو دن کے پاس ہے نا وہ ان کے ریٹ پرائز بولتے ہیں۔ باقی اس طرح اگر میں کل ہوں نا 100 سارے اکٹھا کر کے میں ویڈیو بنا لوں، نہیں یہ میرے اپنے ہیں، نہیں جو بات ہے نا وہ آپ کلیئر بتائیں گے، ان سے ریٹ پوچھیں گے کس طرح کے ریٹ دیں گے اور کتنے میں وہ دیں گے، وہ سارا کچھ فروخت کریں گے ٹھیک ہے۔ باقی یہ پہلے پہلے یہ جوڑی کا پوچھتے ہیں کیا مانگے، چاچا جی نے کیا مانگتا ہے بھائی، یہ کیا مانگتا ہے بھائی، جی ہاں اس کا 18,000 مانگ رہے، اس کی تقریباً 6 ماہ عمر ہے، فائنل کتنے دے سکتے، ایک گال کر چو فائنل 16,000 روپئے کہہ رہے، لیکن 1,500 پھر بھی ہم کمی پیشی کروا لیں۔ آپ کو چھوٹے 13-14 والا وہ بھی دکھاتے ہیں، چھوٹے کیا مانگتا ہے بھائی، اس کا 14 مانگ رہا ہے، اے فائنل کتنے بن سی، فائنل 12,000 روپیہ کر رہا ہے۔ باقی آپ کو اور بھی دکھاتا ہوں، یہ دیکھیے، اور باقی یہ دو کھڑے ہوئے، ایک ککا ایک کجلا، کیا مانگتا ہے جوڑی کا ممو، 18,000 مانگ رہا ہے، فائنل کتنے دے سو، فائنل ایک گال سونے سنو بھی گل، فائنل 15,000 روپئے کر رہے، تقریباً 5-5 مہینے کے، یہ تقریباً آپ 1,000 اور بھی کام کر لے گا، 13-14,000 تک بھی آپ کو دے گا، جو اسکرین شاٹ یا ویڈیو سینڈ کر دے گا یا لمبا آج کی ڈیٹ میں اس کو مل جائیں گے۔ باقی آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں، باقی یہ تقریباً 3-3.5 سے 4 مہینے والے کڑے، ان کی پرائز پوچھتے ہیں کیا مانگ رہے ہیں، یہ تھوڑے سے ہیں کراس مکس میں، کیا مانگتا ہے پیدو، 14 مانگ رہا ہے، فائنل کتنے دے سکتے ہیں، فائنل 12,000 روپیہ کہہ رہے ہیں، یہ دیکھیے کتنے ہیں، 6 دانے کھڑے ہوئے ہیں، جو بھی رابطہ کریں گے ان شاء اللہ یہ ان کو مل جائیں گے، 6 کھڑے ہوئے ہیں۔ آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں، ویڈیو پسند ہے لائک شیئر ضرور کرنا ہے۔ باقی یہ بھی ایک مندرا کھڑا ہوا سب سے مہنگا کھڑا ہوا، یہ دیکھیں اس کا مالک جو ہے نا ابھی بیٹھا نہیں ہے تو بعد میں وہ کرتے ہیں۔ آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں، ویڈیو پسند ہے لائک شیئر ضرور کرنا ہے۔ باقی ایک یہ سب سے چھوٹا کھڑا ہوا، اس کی پرائز پوچھتے ہیں کیا مانگ، کیا مانگتا ہے پیوا بھیا، کیا مانگتا پیندا، نکل ہے نا، فائنل کتنے دے سے، ویڈیو بن رہی میرے ساتھ ہو، فائنل 9,000 کہہ رہا ہے ماشاء اللہ سے، انہیں کیا مانگتا پہ، اس کا 7 مانگ رہا ہے لیکن یہ 5,000 تک دے دے گا، انہیں کیا مانگتا پہ، اس کا 25 مانگ رہا ہے، فائنل کتنے دے سے، یہ ریٹ زیادہ مانگ رہا ہے آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں۔ اور باقی یہ جوڑی کھڑی ہے، اس کی پرائز پوچھتے ہیں کیا مانگ رہا ہے، کیا مانگتا بھائی، 28 مانگ رہا ہے، فائنل کتنے سے، ایک گھر کر چھوڑ سن سن، فائنل 11,000 روپئے کہہ رہے ہیں، لیکن ایک جو ہے نا یہ کجلا ہے وہ ککا ہے ماشاء اللہ، یہ دیکھیں کوڑا بھی آپ چیک کریں، بہترین خوبصورت ہے۔ باقی آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں، یہ منڈی میں تو ہر طرح کا مال ہوتا ہے، یہ تھوڑی تھوڑی ویڈیو کر کے اس لیے بناتے ہیں تاکہ صحیح معنی میں چیز سمجھ جاتی ہے۔ باقی آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں، یہ 4 مندرے کھڑے ہوئے ہیں، کیا مندر بھائی، 18,000 فائنل کتنے سے، ایک گال سونے سونے بلا مزید کم بھی کر دوں، صحیح سے 15,000 یہ فائنل جو ہے نا، 15,000 کہہ رہے ہیں، سیو کرے ایک روپیہ بھی کام نہیں لوں گا، یہ سب کے سب ککے ہیں، کجلے نہیں ہیں ککے ہیں، یہ دیکھیے۔ باقی آپ کو ان کے تقریباً 4 سے 5 مہینے کے، یہ 15,000 کہہ رہے ہیں، آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں، دوسری سائڈ بھی میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں، یہ چیز مائنس سے آپ کر سکتے ہیں ٹھیک ہے۔ اور باقی 3 یہ چھوٹے کڑے، ان کے پرائز پوچھتے ہیں کیا مارا، کیا مانگتا بھی دوں، 16 مانگ رہا، فائنل کتنے سے، ہاں نہ لے گا،
ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਜੋੜ ਵੀਡੀਓ ਬਣਦੀ ਪਈ ਹੈ ਫਾਈਨਲ ਜੋ ਨਾ 12-12 ਹਜ਼ਾਰ ਕਿਹਾ ਉਹ ਕਰੇ 1 ਰੁਪਿਆ ਵੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਲੂੰਗਾ ਬਾਕੀ ਆਪ ਕਹੋ ਵੀ ਦਿਖਾਤਾ ਔਰ ਤਿੰਨ ਇਹ ਵੀ ਛੋਟੇ ਕਰੋ ਕਿਆ ਮੰਗਦਾ ਪਿਆ ਤੂੰ 15-15 ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਫਾਈਨਲ ਕਿਤਨੇ ਦੇ ਸੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰ ਛੋ ਬਲਾਈ ਫਾਈਨਲ ਗੱਲ ਕਰ ਛੋ ਫਾਈਨਲ 13-13 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਜੋ ਰੇਟ ਉਤਨਾ ਕੋ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਸੇ ਪੂਰੀ ਮਾਲੂਮਾਤ ਵੀ ਦੇਂਗੇ ਔਰ ਇਨਕਾ ਰੇ ਵੀ ਇਹ ਜੋ ਨਾ ਕਜਲੇ ਹੈ ਕੱਕੇ ਕਜਲੇ ਥੋੜੇ ਸੇ ਕੱਕੇ ਫਿਰ ਕਜਲੇ ਹੈ ਬਾਕੀ ਆਪ ਕੋ 13-13 ਕਹਿ ਰਹੇ ਬਾਕੀ ਮਾਲ ਤੋਂ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਥੋੜੀ ਗਰਮੀ ਵੀ ਹੈ ਤੋ ਵੀਡੀਓ ਇਤਨੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕਤੇ ਬਾਕੀ ਇਹ ਫਿਲਹਾਲ ਟਰਾਈ ਕੇ ਤੌਰ ਤੇ ਆਪਕੋ ਦਿਖਾ ਰਹਾ ਹੂੰ ਤੂੰ ਕਿਆ ਮੰਗਦਾ ਵੀ ਤੇਜਾ ਦੱਸ 15-15 ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਫਾਈਨਲ ਕਿਤਨੇ ਦੇ ਸੈਂ ਫਾਈਨਲ ਕਿਤਨੇ ਮਿਲ ਸਨ ਹਾਂ ਫਾਈਨਲ ਕਿਤਨੇ ਦੇ ਸੈਂ ਫਾਈਨਲ ਜੋ ਨਾ ਇਹ 40 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਕਹਿ ਰਹੇ 45 ਮੰਗ ਰਿਹਾ 40 ਫਾਈਨਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਬਾਕੀ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹੜੇ ਇਹ ਕਿਤੇ ਗਣਨ ਸੀ ਕਿਹੜੇ ਨੌਂ ਸੀ ਛੇ ਇਹ ਖੜੇ ਹੋਏ ਔਰ ਤਿੰਨ ਜੋ ਨਾ ਇਹ ਖੜੇ ਹੋਏ ਕਿਆ ਮੰਗਦਾ ਵੀ ਛੇ ਦਾ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਸਾਜੋ ਲਾਉ ਨਤਰਾ ਵਾਲੇ ਤੇ ਸਾਜੋ ਛੇ ਇਨਕਾ ਜੋ ਨਾ 18-18 ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਇਹ ਲੈਨ ਦਿਖਾ ਦੇ ਦਵਾਈ ਨੂੰ ਇਨਕਾ 18-18 ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਫਾਈਨਲ ਕਿਤਨੇ ਦੇ ਸੈਂ ਫਾਈਨਲ 16-16 ਹਜ਼ਾਰ ਕੇ ਤਕਰੀਬਨ 5-6 ਮਹੀਨੇ ਕੇ ਇਹ ਕੱਕਾ ਹੈ ਇਹ ਵਾਲਾ ਕਜਲਾ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਕੱਕਾ ਹੈ ਕਜਲਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਇਹ ਫਾਈਨਲ ਕਿਤੇ ਆ ਗਏ ਮਜ਼ੀਦ ਕਮੀ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਸੀ ਬਾ ਫਾਈਨਲ ਹੈ ਫਾਈਨਲ 16-16 ਹਜ਼ਾਰ ਕੇ ਅੱਛਾ ਇਹਨੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਿਆ ਮੰਗਦਾ ਮੈਂ ਇਨ ਤਿੰਨ ਕਾ 15-15 ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਫਾਈਨਲ ਕਿਤਨਾ ਰਹੇ ਸਰ ਫਾਈਨਲ ਜੀ 13-13 ਹਜ਼ਾਰ ਕਰ ਬਾਕੀ ਗਰਮੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਕੋਈ ਖਤਮ ਕਰਤੇ ਹੈ ਬਾਕੀ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਓਕੇ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਖਲੀਲ ਗੁੱਟ ਫਾਰਮ ਡੇਰਾ ਕਾ ਵੀ ਕਰ